جناب سکینہ کا ذکر ہو رہا تھا نا, کر رہا ہے میرا دل بیان کربلا, اس نے عاشور کی شب کا منظر لکھا, سینہ شاہ پابند شاہ خدا اور شبیر کہتے تھے یہ بارہا, ہم کو جانا ہے کل کرنے وعدہ وفا, تم پہ آ جائے گا صبر کا مرغلا, بات ساری سکینہ نے شہ کی سونی اور جواباً وہ بس اتنا کہتی رہی, اچھا بابا سلامے تو آؤ نا روز چہرہ دکھانے تو آؤ نا, چار سال کے نا نہیں معلوم بابا کہاں جا رہا ہے, اچھا بابا سلانے تو آؤ نا روز چہرہ دکھانے, کسی طریقے سے اپنی بیٹی کو راضی کر لے, بول شبیر ہے میری نور نظر تم کو کرنا ہے اب شام تک کا سفر, ارے تم کو قیدی بنائیں گے اب اہل شہر, بول شہزاد مجھ کو نہیں دکھانے تو آؤ نا, اتنی معصومیت سے اگر کوئی بچی اپنے باپ سے بات کر رہی ہے تو کیا کہتا ہے مولا, شاہ کہنے لگے میری لاڈلی تم پہ آئے گی اب شام غم کی گھڑی, آج دامن میں ہوگی تمہارے نہیں ہے کوئی, میرا دامن بجھانے تو آؤ نا روز چہرہ دکھانے تو آؤ نا, مضطرب دل سے کہنے لگے شاہ دین تیری قسمت میں بیٹی سکون اب نہیں, ارے اب تماچے لگائے گا شمرے لئی, سن کے یہ بات کہنے لگی نازنی, شمر سے تو بچانے شمر سے تو بچانے تو آؤ گے نا روز چہرہ دکھانے تو آؤ گے نا, پھر کیا شاہ نے پھر کیا شہ نے بیٹی سے کچھ یوں سخن, سب غرم ہوں گے اب تو اسیر میرے بندھے گی رسے, بول یہ بات سن کے وہ تشنا دہن, بابا جب گلے میں رسن بندھے گی تم گلے سے لگانے تو آؤ نا روز چہرہ جاتی ہے, کبھی باپ واپس آتا ہے تو
سب سے پہلے بیٹی آتی ہے. اب مولا حسین علیہ ایک باپ کس طریقے سے پیار کرتا ہے جب اپنی بیٹی کو اس حالت میں دیکھتا ہے. رو کے شبیر نے اس کے بوسے لیے, کیا کرے ہو رو کے شبیر نے اس کے بوسے لیے, بولے رخسار بھی ہوں گے زخمی تیرے, ارے تیرے رونے کے شہزادی دل آگے, بولے تم کیسے دیکھو گے روتے ہوئے, ہاں مجھے چپ کرانے ہیں تو روز چہرہ دکھانے تو آؤگے نا. اور اس کے سوال جو میں ہدیہ دے رہا ہوں جناب سلمان عظمی صاحب جن کا ایک کلام ہے, ابھی کچھ سال پہلے ہم سے جدا ہو گئے, جوان لاشا تھا ان کے باپ نے ہر آدمی صاحب کے سامنے یہ ان کو ہدیہ کر رہا ہوں آخری بند ہے. لکھ کے سلمان دل پھٹ رہا ہے میرا, سلمان بھائی کے واقف ہیں وہ ضرور گریا کریں گے. لکھے سلمان دل پھٹ رہا ہے میرا, زین جب شان والا نے رو کر کہا اب تو زندان مرتد بنے گا تیرا, بیٹی شاب کی تھی بولی وہ صابرا, میری میت اٹھانے تو آؤگے نا, روز چہرہ دکھانے